आज उलमा मशाइख का हुई यहाँ इस्लामाबाद के अंदर। वहाँ पे जो है प्राइम मिनिस्टर साहब भी जो गेस्ट ऑफ ऑनर थे, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। और वहाँ पे जो उन्होंने खिताब किया, उनके जो चीदा निकात है वो सामने आपके रखते हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले उन्होंने ये फरमाया कि पाक फ़ौज अल्लाह के हुक्म के मुताबिक फसाद फिल अर्ज़ के ख़ात्मे के लिए जद्दोजहद कर रही है। फिर उन्होंने फरमाया कि पाकिस्तान ने 40 साल से ज़्यादा अरसे तक लाखों अफ़गानियों की मेहमान नवाजी की। दहशत गर्दी की जंग में हमारे पख्तून भाइयों केपी अवाम ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। हम इनकी काविशों को सराहते हैं और उनके साथ खड़े हैं। किसी ने पाकिस्तान में इंतशार की कोशिश की तो रब्बे करीम की कसम हम उसके आगे खड़े होंगे। आर्मी चीफ साहब का ये फरमाना था। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि हम लोगों को कहते हैं कि अगर एहतजाज करना है तो ज़रूर करें, लेकिन पुरअमन रहें। उसके बाद उन्होंने ये भी फरमाया कि जराइम और स्मगलर्स माफिया दहशत गर्दी की पुष्टपनाही कर रहे हैं। इसी खिताब के दौरान उनका ये कहना था कि किसी की हिम्मत नहीं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर सके। किसी ने पाकिस्तान में इंतशार की कोशिश की तो रब्बे करीम की कसम हम उसके आगे खड़े होंगे। दोबारा उन्होंने दोहराया ये मुल्क कायम रहने के लिए बना है, बेशक इसमें कोई दो राय नहीं है। ये भी जो है आर्मी चीफ साहब की तरफ ये कहना था। पाकिस्तान हम सबसे ज़्यादा अहम है। रियासत की अहमियत जाननी है तो इराक, शाम और लीबिया से पूछो। ये अपने खिताब के जो दौरान उनका कहना था। और उल्मा को उन्होंने ये कहा कि उनको चाहिए कि इत्दाल पसंदी को मुआशरे में वापस लाएं। और उल्मा से ये भी गुजारिश की कि फसाद फिल अर्ज की नफ़ी करें। स्टार्टिंग विद यू नकवी साहब, आज के मौजूदा जो हालात हैं, एक बात वहाँ पे और भी की आर्मी चीफ साहब ने कि कश्मीर तकसीम पाको हिंद का एक नामुकम्मल एजेंडा है। ये पिछले दिनों जब 5 अगस्त को भी बात हो रही थी कि ये तकसीम जो है इसको कंप्लीट होना है, जितना मर्जी इसके ऊपर वक्त लग जाए। फिर फ़लस्तीन और गज़ा के ऊपर जो इस वक्त जुल्म ढाए जा रहे हैं उसके ऊपर भी उन्होंने रोशनी डाली। और ये कहा कि इस वक्त जो दुनिया के हालातों वाक़यात हैं उसको सामने रखते हुए बड़ा ज़रूरी है कि हमें सोचना है कि हमने किस तरह मुल्क को आगे लेके बढ़ना है। जी नबी साहब। देखिए, एक बड़ी जबरदस्त चीज जो आपको आर्मी चीफ की शख्सियत में नजर आएगी, और अगर आप बगौर मुताला करें तो आप मेरी इस बात से बिल्कुल एग्री होंगे कि इनकी शख्सियत में दोहरापना नहीं है। जैसे हमारे माजी के आर्मी चीफ रहे जो उनकी शख्सियत से न सिर्फ ये तासुर आया बल्कि उनके अमल से भी ये तासुर आया कि वो विकेट के चारों तरफ खेल रहे होते थे। ये इनकी शख्सियत में नहीं है। इनकी शख्सियत में जो है ये एक बात करते हैं और उसी पे डटे रहते हैं। जिस दिन से आए उनके खिताबात आप सुने, इन्होंने जिस तरह गुफ्तगू की या इनके जो भी बयानात जिस हवाले से भी सामने आए, ये एक ही बात कर रहे हैं और उसी पे डटे हुए हैं। ये इनकी शख्सियत का एक बड़ा जबरदस्त पहलू है। और आज की जो तकरीर है ये आप समझ लें कि उस शख्सियत का भरपूर इजहार है। क्योंकि देखिए, किसी भी रियासत की जो ताकत और पहचान है ना, इन्होंने बड़े वाज़ेह लफ्जों में ये आर्मी चीफ ने एक बात बताई है, किसी भी रियासत की जो ताकत और पहचान है ना एहतजाज में है, ना इख्तिलाफ में है, ना तेग में, ना तलवार में, ना हर वक्त के आप लड़ाई को तैयार हो उसमें है, बल्कि आपस के इत्तेहाद में है और वतन से मोहब्बत में है। ये इन्होंने बड़े वाज़ेह अंदाज में बताया और इसी का मुजाहिरा करके नस्लों को परवान चढ़ाया जाता है। ये आर्मी चीफ ने बहुत बड़ा पैगाम दिया है आज इस कॉन्फ्रेंस के मौके पे। और जिस तरह इन्होंने सीरत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला दिया और फिर उस हवाले के साथ उन्होंने कायदे आज़म की तालीमात और पाकिस्तान का आइन उस पर डट जाने की जो बात की, ये एक बहुत अच्छा पैगाम है पाकिस्तानी कौम के लिए, जिसका किसी सियासत से, किसी भी ग्रोह से, किसी भी मकतबा फिक्र से ताल्लुक नहीं है। पाकिस्तान से ताल्लुक है और पाकिस्तान की उस सोच से ताल्लुक है जो दो कौमी नजरिए पे बनी हुई है। और उसी सोच को आगे ले जाकर इंशाअल्लाह पाकिस्तान दोबारा से अपने पैरों पे खड़ा होगा। और जो लोग कहते हैं कि लीबिया, मिस्र, यमन, शाम की तरह पाकिस्तान बर्बाद हो गया है, वो देख लें कि पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़ेगा और इंशाअल्लाह इसी तरह आगे बढ़ता रहेगा। जी, मेरे ख्याल में ये बाकी भी उनका जो आज खिताब था सारे उसके अंदर नकात अहम थे, लेकिन ये बड़ा एक अहम नुक्ता था कि हम चौधरी साहब के हम सबको आईने पाकिस्तान के ताबे रह के आईने पाकिस्तान जो हमारे हकूक जो हमें वो प्रोवाइड करता है, जो गारंटी करता है, उसी के अंदर रहते हुए हम सबको आगे बढ़ना है।
اور اسی میں ہم سب کی بہتری ہے. چوہے صاحب. نہیں ملک کے لیے تو سارے ہیں، لیکن یہ جو 2.5 سال سے آپ نے یہاں تماشا لگوایا ہوا ہے اور آپ کے لوگوں کو ملک کے خلاف متنفر کر رہے ہیں، ان اقدامات کو ختم کرائیں. میرا تو موقع بھی پہلے دن سے یہی ہے اور آپ اس سے ایگری کرتے ہیں کہ فوج اور عوام کا یونائٹڈ فرنٹ از اے مسٹ، اور اس میں جو رکھنا ڈال رہے ہیں ان کو کچلنا ہوگا. اور ایسے لوگ نہ ملک کے خیر خواہ نہ ان کو پاکستان کے عوام سے کوئی ہمدردی ہے. 8 فروری کو الیکشن ہوئے ہیں، کب سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ 2 اپوزیشن کے آدمیوں کو ابھی تک میٹنگ کے لیے نہیں بلایا گیا، تو یہ انہوں نے اور کیا کرنا ہے؟ آرمی کا کام جو ہے وہ تو کر رہے ہیں، وہ قربانیاں دے رہے ہیں، وہ شہید ہو رہے ہیں، وہ زخمی ہو رہے ہیں، اور وہ دشمن کا پیچھا کر رہے ہیں. اور تخریب کر دہشت گرد جو ہے ان کا ایجنڈا ایک ہی ہے فوج کا کہ ان کا سر کچلا جائے اور کچل کے رکھ دیا جائے تاکہ ملک کا نقصان نہ کر سکے. یہ ہمارا اور آپ کا کام ہے کہ یہاں آئین اور قانون کی بالادستی ہو، اور جنہوں نے آئین کو پامال کیا ہے اور قانون کے برعکس یعنی رزلٹس کو ٹیمپر کیا ہے ان کو اپنے اعمال کا یعنی صلہ ملنا چاہیے. حسن. میں تو موجود تھا جی آج کی اس تقریب کے اندر، اور بہت ہی زبردست اور جاندار خطاب تھا آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا. اور جو سب سے مجھے تو ان کا جو جملہ اچھا لگا، انہوں نے کہا کہ لاکھوں عاصم منیر، لاکھوں سیاستدان اور لاکھوں علماء اس پاکستان کے اوپر قربان. تو انہوں نے جو بات کی، اس تناظر میں بات کی کہ بہت سے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کے بعد اب انقلاب جو ہے وہ پاکستان کے دروازے پر دستک دے رہا ہے. تو انہوں نے کہا جو دانشور یہ بات کر رہے ہیں وہ جو ہے اپنی اس جو ان کی جو سوچ ہے اس کو اپنے پاس اپنے تک محدود رکھیں. پاکستان میں انقلاب آ چکا ہے، 1947 میں انقلاب آ چکا، اور اسی انقلاب کی وجہ سے پاکستان وجود میں آیا ہے. اور یہ واحد دوسرا ملک ہے جو ہے ریاست طیبہ کے بعد، یعنی مدینہ منورہ کے بعد، جو اسلام کے نام پر معرض وجود میں آیا. تو دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے جو اہم بات کی کہ انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیش میں ہندوستان کو منہ کی کھانی پڑی، اور آرمی چیف کی جانب سے واضح اور دو ٹوک انداز میں بتا دیا کہ جو پاک فوج ہے وہ 2002 سے اپنی جانوں کی جو ہے وہ نذرانہ پیش کر رہی ہے، اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں نہ تھکی ہے نہ پیچھے ہٹی ہے. 20,000 جو آرمی اور جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے جو ہمارے جو لوگ ہیں وہ شہادت جو ہے وہ نوش کر چکے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ 90,000 لوگ زخمی ہو چکے ہیں. اور تقریباً 1,52 ارب ڈالر کا پاکستان نے ڈائریکٹلی نقصان اٹھایا، اور انڈائریکٹلی وہ 400 سے بھی اوپر نمبر تھا. سب سے اہم بات جو آرمی چیف نے آج بات کی کہ انہوں نے کہا کہ جو ایک منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اور پاکستان کے حالات کو اس طرح پروجیکٹ کیا جاتا ہے جیسے پاکستان معاشی اعتبار سے یا فکری اعتبار سے یا اندرونی تو سیاسی اعتبار سے عدم استحکام سے دوچار ہو چکا ہے. اور انہوں نے کہا کہ یہ 5% چیز کو 90% پروجیکٹ کر کے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ جو اس کا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے یہ بالکل درست نہیں ہے. اچھی خبریں انہوں نے سنائی. انہوں نے یہ نوید بھی سنائی کہ آئندہ چند سالوں میں یعنی 10 سال کے اندر انشاءاللہ پاکستان G20 کا حصہ ہوگا، اور سال جو ہے وہ 2047 تک یہ ٹارگٹ ہے کہ جو G10 ممالک میں انشاءاللہ پاکستان شامل ہوگا. اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا کہ جو پاکستان کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازش کرے گا اس کے سامنے ہمیں کھڑا پائے گا. تو یہ بڑا اہم بیان تھا آج آرمی چیف کا. انہوں نے بلوچ یکجہتی کے حوالے سے بھی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ بالکل ان کو آئین پاکستان اجازت دیتا ہے وہ اپنا احتجاج کریں، لیکن وہ احتجاج آئین کے اندر ہو سکتا ہے. اور بہت سے لوگ جب اپنی اجازت لیتے ہیں آئین کے مطابق احتجاج کرنے کی تو پھر جو اجازت ہوتی ہے وہ جو کنڈیشنز اور پرومسز کرتے ہیں ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے. کسی نے اگر احتجاج کرنا ہے تو راستوں کی بندش نہیں ہونی چاہیے. آپ احتجاج کر سکتے ہیں، اپنا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ایجیٹیٹ کر سکتے ہیں، لیکن راستے بند کرنے کے حوالے سے قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی کہا تھا کہ آپ لوگوں کو تکلیف نہیں دے سکتے. پر انہوں نے اسلام کی بات کی کہ اسلام میں بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ آپ لوگوں کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے. تو قرآن سے ساری کی ساری ان کی سپیچ تھی، اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعرے
علماء مشائخ کی جانب سے لگائے گئے، بڑا ہی ایک کہتے ہیں کہ پرجوش قسم کا ایک ماحول بن چکا تھا. اور میں نے دیکھا کہ پرائم منسٹر بھی جب خطاب کے لیے آئے تو پرائم منسٹر نے بھی آرمی چیف کے جو خطاب ہے اس کا جو ہے اعتراف کیا اور بربلا اعتراف کیا اور سراہا اس کو. اور دیگر اس کے بعد جو تقریب کے بعد بھی بہت سے جو علماء تھے ان سے ہماری بات چیت ہوئی، چاہے وہ ان کا تعلق اہل تشیع سے تھا، بریلوی تھے، دیوبند تھے، ہر ایک نے آرمی چیف کے خطاب کو سراہا اور انہوں نے کہا کہ یہ رائٹ ڈائریکشن کے اوپر پاکستان ہے اور اس بات پر شکر ادا کیا کہ پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے. چلیں ناظرین بریک کی طرف جاتے ہیں، لیکن بریک سے پہلے وہ میں حسن سے ضرور پوچھوں گا، یہ وہاں پہ موجود تھے، وہاں پہ یہاں پہ آپ کے قریب ہی کسی جگہ پہ رہتے ہیں وہ کوئی شف جو پیر صاحب ہیں، وہ ان کی موجودگی بھی ہوئی، ملاقات ہوئی آپ کی ان سے؟ دیکھیے مجھے بڑا تعجب ہوا، ملاقات ہوئی آپ کی؟ نہیں میری ملاقات وہ تھے تو میں ان سے دور ہو گیا تھا. جو فرنٹ رو پہ تھے وہ فرنٹ رو پہ تھے نا، میں فرنٹ رو دوسری سائڈ پر تھا جی، جی میری آگے سیکنڈ رو میں تھا، تھرڈ رو میں بیٹھا ہوا تھا، لیکن میں لیفٹ سائڈ پر تھا، وہ ٹاپ رائٹ سائڈ پر تھے. تو ملنے تھے آپ ان سے؟ سر میں شوق نہیں ہے ملنے کا ان سے جی.